बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। जो बात आपको मैं सुनाने लगा हूँ, आप सुनोगे तो मेरी तरह आप भी मुस्कुरा दोगे। हुआ ये कि एक ख़ातून जो 1600 सीसी कार पर सवार थी और आराम से जा रही थी, अचानक पता नहीं क्या सूझा, जहाँ ब्रेक लगानी थी वहाँ उन्होंने रेस दे दी और गाड़ी MCB जो कमर्शियल एरिया है उसके अंदर घुस गई। फिर वो 1122 वाले आए, उन्होंने गाड़ी को जिस मुश्किल से निकाला। अच्छा, किसी सितम ज़रीफ़ ने उस पर पोस्ट लगाई और पूछा कि कसूर किसका, बैंक वालों का कि वो ख़ातून के रास्ते में आ गए, या ख़ातून का कि जिसने ब्रेक की जगह रेस लगा दी। अच्छा, जब भी ज़िंदगी में इस तरह का कोई मामला होता है, आई डोंट नो क्या है कि ख़वातीन हमेशा ब्रेक की बजाय रेस पे पाँव रखना ज़्यादा पसंद करती। मुमकिन है घबरा के करती हो, बंदा घबरा भी तो जाता है। यानी ये जो राफेल वाले थे, इस पे किसी ने बड़ा मज़े का किया कि बहुत अच्छे तैयारे थे, फ्रांस ने बड़े अच्छे बनाए थे, मगर सिर्फ एक चीज़ रह गई, उस पर पीछे L लिखना चाहिए था। L का मतलब होता है लर्नर, यानी अगर कोई लड़की गाड़ी चला रही हो तो पीछे L टेप से लिखा जाता सुर्ख रंग में कि ये अभी सीख रही है, तो आसपास आते जाते जो लोग हैं वो मोहतात हो जाएं। आज जुमे के बाद मैं अपनी अहलिया और बच्चों के साथ हम एक स्टोर की तरफ जा रहे थे। डबल रोड थी, तो जो हम जिस रोड पे थे वो ज़ारा हमारे साइड की थी, तो EME, अब ये बड़ी कॉलोनी है, वहाँ से एक ख़ातून आ रही थी और वो गलत साइड पे, तो मैंने गाड़ी रोक दी सड़क के बीच में, ताकि ख़ातून है, अल्लाह माफ़ करे, माइंड कर सकती है, एक तो गलत सड़क पे है, गलत साइड पे है। उसने बिल्कुल मेरे सामने आके रोक के बकायदा उसे कहते ना किचिचियाँ बटी कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, या तो उड़ के ऊपर से चले जाते या परे हो जाते। तो मैंने उससे बड़े आराम से कहा कि बीबी आप इधर से निकलें, ये सेफ़ नहीं है। लेकिन ख़वातीन ये कर सकती हैं। इससे पहले कि हम आज के सवाल और कमेंट पे चलें, एक आपको बात और मज़े की बताऊं कि जब राफेल का जो तैयारा फ्रांस वाला, वहाँ इंडिया के 2-3 लोग गए सीखने के लिए, तो देख के हैरान रह गए कि इतना शानदार, इतना सेंसिटिव, इतना नाजुक, इतना जदीद निज़ाम। उसने कहा एक बटन, इसको इधर दबाएंगे तो यहाँ से 180 डिग्री पे मुड़ जाएगा, इधर दबाएंगे तो 180 डिग्री पे ऊपर चला जाएगा, और इधर दबाएंगे तो इधर चला जाएगा। तो एक पायलट ने, जो ज़ाहिर है हिंदुस्तानी पायलट था, बड़ी मासूमियत से उसने कहा कि सर वो तो ठीक है, ऊपर भी चला जाएगा, इधर भी चला जाएगा, इधर भी तो नीचे कैसे जाएंगे? तो उसने कहा नीचे पाकिस्तानी पायलट तुम्हें खुद ही उतार लेंगे, जब वो आएंगे तो तुम उनके मुकाबले में जो जिस तरह भी कर रहे होगे तुम्हें नीचे वो खुद उतार लेंगे। वैसे प्रैक्टिकली हुआ भी यही कि पाकिस्तानियों ने इन बड़े बड़े फ़नकारों को नीचे उतार लिया। वैसे वो नीचे उतरने के बाद भी नहीं मान रहे कि नहीं भी तबाह कुछ नहीं हुआ। कोई ना माने, वो पायलट हो, वो ख़ातून हो, तो बंदा क्या करे। ओके, आप इस पर सोचें, गौर करें। मैं आपको पहले एक मैसेज सुनाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर अख्तर अब्बास साहब, मैं एक हाउसवाइफ और मदर हूँ। मैंने कल ही आपका पोस्ट मैरिज कोर्स ज्वाइन किया है। माशाल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे। आपने बहुत शानदार कोर्स बनाया है, बहुत उम्दा बातें बताई हैं। यकीनन ये सब सदका जारिया है। कोई शक नहीं। अल्लाह आपको मज़ीद ऐसे कोर्स बनाने की तौफीक से हमकिनार करे, ताकि हम जैसे लोगों का भला हो सके। मेरा दिल कर रहा था आप बातें करते रहें और मैं सुनती रहूं, बिल्कुल ऐसे जैसे एक माँ सिखाती है, आपने वैसे सिखाया। सर, मेरा एक सवाल है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने घर में रहती हूँ, अच्छी गुजरान होती है। चूँकि मैं एक हाउसवाइफ हूँ, मुझे अपने हस्बैंड से कुछ भी मांगते हुए बहुत शर्म आती है। मतलब मैं बहुत दफ़ा सोचती हूँ कि कहूँ या ना कहूँ। घर की बेसिक ज़रूरत की चीज़ें भी ख़त्म हो जाएं तो मुझसे उन्हें कहा नहीं जाता। मेरी शादी को अल्हम्दुलिल्लाह 3 से 4 साल हो गए हैं। सवाल इनका बड़ा अहम है, आपने कभी इस तरह का सवाल नहीं किया। बहुत मुमकिन है एक नेचुरल शाइनेस होती है, पर उससे ज़्यादा जो अहम बात है, जो लोग मानते नहीं हैं, हर औरत में अल्लाह ताला ने एक सेल्फ़ रिस्पेक्ट का जो जज्बा है वो बहुत ज़्यादा रखा है। आप उसे उर्दू में खुद ही कह लें, खुददारी कह लें, यानी जो किसी का एहसान नहीं लेना चाहते।
شادی کے بعد یہ والی کیفیت. اب دیکھیں نعمتیں, کس کس نعمت پہ بندہ اللہ کا شکر ادا کرے. گھر میں روز ضرورتیں ہوتی ہیں اور اللہ ہمارے سب کے والدین پہ رحم کرے اور ان کے درجے بلند کرے اور ہماری محبتوں سے ان کو اور ہمکنار کرے. باپ بنا کچھ کہے, بنا کچھ جتائے, ڈیلی بیسس پہ کچھ نہ کچھ لا رہا ہوتا ہے. اور کبھی بیوی کی, کبھی بچوں کی آنکھوں میں چمک آتی ہے, کبھی اس کو بہتر بھی نہیں کرتے. اور گھر میں روٹین میں اب لائک اگر چکن آنا ہے آپ نے اپنی جیب سے لینا تو اچھے خاصے پیسے لگیں گے, مٹن لینا تو اور بھی پیسے لگیں گے, پر اگر معمول میں آ رہا ہو آپ کو فرق ہی نہیں فیل ہوتا. اسی طور پہ گھر کی بہت ساری نعمتیں ہوتی ہیں. تو ان فیلنگز اور ان آبزرویشن کے ساتھ ایک لڑکی 25-26 سال جوان ہو رہی ہوتی ہے اور وہ کبھی بھی عام طور پر اس کو کہنا نہیں پڑتا. لائک کبھی بڑی عید آئی نہیں ہے, میری بیٹیوں نے اپنے طور پہ اپنے جوتوں کے آرڈر کیے, سوٹوں کے آرڈر کیے. مجھے صرف یہ حکم ہوتا تھا کہ بابا آج 15,000 کا آنا ہے, آج 10,000 کا آنا ہے, لے لیجئے گا. اور فلاں جو ہے وہ نہیں لینا, وہ آ گیا ہے, وہ ریپیٹ ہو رہا ہے, تو وہ واپس کر دیجئے گا. اچھا آپ سوچئے ان کی زندگی میں یہ خود مختاری اور آزادی انہیں خوشی دیتی ہے. کبھی کبھی آ کے وہ یہاں پہ یا یہاں پہ مجھے بوسہ دیتی ہیں تو مجھے لگتا ہوتا سب پیسے پورے ہو گئے, یعنی جتنا ان پہ خرچ کیا. کل نماز سے واپسی پہ میں ایک شاپ پہ گیا, وہاں سے میں نے 4-5 آئس کریمیں لی. ان کو کارنیٹو پسند ہے, تو گھر آ کے میں نے چھوٹی بیٹی کو دی, اس کی آنکھیں ہیں چمکی. پھر بڑی بیٹی کو دی, پھر وائف کو بھجوائی. مجھ پہ پابندی ہے کہ آپ نے نہیں کھانی. مجھے یہ سبھی نا ایک ایک بائٹ دیتے ہیں. میں اپنی باہر گراج میں صوفے پہ رکھ گیا, تو وہاں بیٹھ کے میں نے مزے سے کھائی, انہیں نہیں پتہ چلا. یہ میرا بونس تھا. لیکن جس طور پہ وہ مسکرائیں, جیسے وہ خوش ہوئیں, تو بیٹیاں عام طور پہ والدین کے گھروں پہ ہر نعمت مہنگی سے مہنگی, باپ تنگ ہو آسان ہو وہ لا کے دیتے. پورا کچن معمول کے سرکل میں چلتا ہے, شادی بیاہ, ابھی عیدیں شبراتیں. تو جب شادی کے بعد پہلی دفعہ کچن میں چیزیں لانی ہوتی ہیں تو لڑکیاں شائع ہوتی ہیں. کچھ میں نے دیکھی ہیں جو اپنی ماں کو فون کرتی ہیں کہ اماں یہ چیز کی کمی ہے, وہ تو دفتر چلے گئے. اچھا اب یہ اس کو سمجھ نہیں آتی کہ وہ دفتر تو معمول میں گیا ہے, پہلے بھی جاتا تھا, اب اس کی زندگی میں یہ کچن, یہ لڑکی ایڈ ہو گئی ہے. یہ چیزیں پہلے نہیں تھیں, تو اب اس کو بتانا ہے. یا جب شام کو آ جائے مت بتائیے, شام کو ساتھ اس کو لے کے نکلیے, اور جو کچن کی ضروری چیزیں ہیں, آپ کو سبزی چاہیے, آپ کو جتنے نمک ہے وہ چاہیے, آپ کو کچن میں جو مختلف مسالہ جات کے ڈبے ہیں وہ چاہیے, اور چینی سے لے کے ہر چیز آپ تھوڑی تھوڑی لے کے رکھ لیں تاکہ ڈبے آپ کے بھرے ہوئے ہوں. جو چائے کی پتی ہے وہ ضرور چاہیے, آئل چاہیے, آئل کا بڑا ڈبہ لے لیجئے. جب شروع میں تنخواہ آتی ہے اس وقت بھی لے سکتے ہیں, اب بھی لے سکتے ہیں, اوکے. اگر یہ نہیں کرو گے تو جو کچن ہے وہ تو شام کو اس سے چلنا ہی چلنا ہے. جب شام کو میاں آئے گا اور اب کھانا نہیں ہوگا, اب یہ نہیں کہہ سکتے میرے پاس یہ نہیں تھا, یہ نہیں تھا. یہ آپ کی معصومیت نہیں کہلائے گی, یہ نالائکی کہلائے گی. کہ مجھے کہہ دیتی, آ رہا تھا مجھے فون کر دیتی, میسج کر دیتی, میں چیز لیتا آتا. شروع میں چونکہ محبت زیادہ ہوتی ہے تو یہ چیزیں فیل نہیں ہوتی, لیکن اب آپ کی زندگی میں تو 3-4 برس گزر گئے اور اب تک آپ کو ٹرینڈ ہو جانا چاہیے. سو 2 ہی رستے ہیں. ایک یہ کہ جب تک ماں باپ دیتے ہیں آپ ان سے لے لیا کریں, اماں کو بتا دیں, اماں بائکیا کرا کے کسی گاڑی میں بھائی کے ہاتھ سبزی بھی بھیج دیں گی. میں نے ایسی مائیں بھی دیکھی ہیں کہ جو اپنی بیٹیوں کے گھروں پہ سبزیاں, آٹا, راشن سب بھجواتی ہیں, اور اگر میاں ہو اور وہ تھوڑا انکھ والا ہو تو پھر وہ یہ کرتی ہے کہ کھڑکیوں پہ لٹکا جاتی ہیں, بیٹی کو فون کر دیتی ہیں کہ کھڑکی کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے. یعنی اس کے سامنے یہ کیسز میں نے لاہور میں دیکھے, اور جنہوں نے کیے انہوں نے بھی مجھ کو بتایا. سو ایک رستہ یہ ہوتا ہے, لیکن یہ پائیدار نہیں ہے, یہ مستقل چلنے والا نہیں ہے. بھائی ابھی چھوٹے ہیں وہ لاتے رہیں گے, پھر جیسے بڑے ہوں گے پھر ان کی بیویاں آئیں گی پر یہ نہیں کر پائیں گے, اور یہ مستقل حل بھی نہیں ہے. تیسرا یہ کہ جو آپ کی جمع پونجی ہے آپ اس سے خریدتے رہیں, پر کیوں؟ جو گھر کا سربراہ ہے وہ انکار ہی نہیں کر رہا, اس کو کوئی حرج نہیں ہے.
صرف آپ کی زبان پہ وہ جو تالا لگا ہوا ہے تو یہاں غلط جگہ پہ بریک مت لگائیے. آپ یہاں پہ ریس دیجئے اور انہیں بتائیے. لسٹ ایک بنا لیا کریں, صبح جاتے ہوئے ساتھ دے دی, شام کو آتے وہ لے آیا کریں گے. یہ بھی ہو سکتا ہے جو ضروری چیزیں ہوئیں وہ اپنے پی این کے ہاتھ اپنے دفتر کسی اب تو 200-250 میں آپ پورے شہر میں 40 کلومیٹر کا شہر ہو تو بھی بائک ہی آپ کے گھر آ کے چیزیں چھوڑ جائے گا. سو اس بات کو آنے والے دنوں میں لے اپنے لیے مسئلہ نہ بنا لیجئے گا. یہ شائنس نہیں ہے, اب یہ نالائکی, کمزوری اور اس کو موضوع لفظ آپ بھی سوچ لیجئے. اور وہ ساری بچیاں جن کی شادیاں ہونے والی ہیں وہ بھی اس پہ کوئی فخر کرنے والی بات نہیں ہے. جس کے جو ذمہ ہے اس کو وہ کرنا چاہیے اور اس کو وہ کہنا چاہیے. اختر عباس کو دیں اجازت. السلام علیکم.